غنیمت آور گسن برون فرصت کو غنیمت جانو مشغول ہونے سے پہلے فرصت ات فرصت گشتری یہاں سے فائدہ تو پڑھو لکھو محنت سٹرگل ٹک ٹاک یہ بہاری تماش گھگر تماش بناوین چاٹی لڈو گیم یہ تپن ٹامن جلی یہ بھیم اے بکواس ہے بیٹے بکواس کیا ہے بکواس سمجھا گیا بکواس سب سے بڑا بکواس اور یہ وچھن وہ جو سچ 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 پانچ سال کو بڑا بکواس وہ انٹیلیجنٹ نہیں وہ خالی جھنٹ ہے انٹیلیجنٹ نہیں بکواس اکثر شما جدی والے بچن روزن تمن یہ ٹامن جلیمز چاٹی بغیر کام سور تامن تمن یہ نہ روزن ہے مرے نہ کیا جو روز دین سے تربیت صحیح کر أمس ہاتھ ڈاٹا بند کس فون ڈاٹا بچہ لگ پتہ ڈاٹا تو بند تو أمس کچھ سہ بچہ اس نے بنا وچھن کارٹون سہی میں نے ایک وعدہ کرا ایسے کچھ وعدہ کرا دشنا تو أمس کچھ سہ بنا بنا وچھن فلم ڈراما کی ا جیس فون چھ استعمال کر بنا وچھن ڈراما شاباش زور سے انشاءاللہ انشاءاللہ ایسے کو شیطان کو سلام انشاءاللہ ہاں ہے شیخ یہ کمر کو گونجن انشاءاللہ سے اسے وچھو نہ کاٹو اور افسوس وچھو بھی کارٹون چھ تا زکر اور ویوس بکواس بکواس ا کارٹون چھ میکس کارٹون لگا ور بولے سب نہیں دیکھتا کہ بچے ہمیں کہے ا کارٹون چھ لگا میکس کارٹون ور پھر بھی دیکھتے ہیں اپنے آنکھوں کو تباہ کرتے ہیں اپنے وقت کو تباہ کر دیں اپنے ذہن کو تباہ کر دیں بچی بچتی یہ کرا یہ کارٹون چھنا کرا دچ کرا پتی یہ چھ کن سات لگاوا نہ کوارن مالس ماج کنی ٹھول کسو مول مول سے گیس لگو ٹھول دما کارٹون تے لگو ٹھول کتا لگو دل تینس کو کی تینس کیا گئے وایا بچ گئے انجری تے گئے وارن بچا یہ سیکھتا ہے کہاں سے ڈراما اسی اس نوشتے رو ہاش چھنا گمز آز اکثر نوشتے ہاش سارے مان نہ بس یم چھ نوشتے ہاش یہ کوتا گورا ہے اس تے نوشتے ہاش چھنا من کس گمز تابا بدم نہ سارے تم چھ ڈراما وشتے گمز تابا سمجھا تا اس چھ ڈراما برابر پولیش کرا تو یم کیا بول میں پنس وقت از بن جو غنیمت کم برو مجبور یہ وقت دینے بھی time is life, life is time. So you want to...